السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون. وقال الله سبحانه وتعالى ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا ونحشره يوم القيامة أعمى. قال رب لم حشرتني أعمى وقد كنت بصيرا. قال كذلك أتتك آياتنا فنسيتها وكذلك اليوم تنسى. صدق الله العظيم. قابل احترام مائیں اور بہنیں اور بیٹیاں اور ہمارے بھائی، دو باتوں کی ہماری زندگی میں بہت کمی ہے ہر مسلمان میں، دو باتوں کی بہت کمی ہے. ایک تو یہ کہ ہماری زندگی میں دین کا طلب نہیں ہے، دین کی طلب ہونی چاہیے وہ نہیں، جیسے چائے پینے والوں کو چائے کی طلب ہوتی ہے، اخبار پڑھنے والوں کو اخبار کی طلب ہوتی ہے، پان کھانے والے کو پان کی طلب ہوتی ہے، طلب ہوتی ہے پان کھاؤں، پان نہیں ملے گا تو پان ڈھونڈے گا. چائے پینے والے کو جو چائے کی طلب ہے تو چائے نہیں ملے گی تو دیکھے گا اس پہ ہے کہ نہیں، چائے کا نظام کہاں ہے دیکھو. اتنی طلب بھی ہمارے دل کے اندر اپنے دین کی نہیں ہے. ہم مسلمان کیسے، یہ سوچنا چاہیے، یہ کمی ہے. اور دوسری کمی یہ ہے کہ ہمارے دل میں دین کا کوئی درد نہیں ہے، اپنے دین کا کوئی درد نہیں. بیوی بیمار ہے تو درد ہوتا ہے، بچہ بیمار ہے تو درد ہوتا ہے، کاروبار میں کوئی حال آئے تو آدمی ٹینشن میں آ جاتا ہے، درد ہوتا ہے. گھر میں کوئی نامناسب حال آتا ہے تو آدمی کو درد ہوتا ہے، لیکن دین میں دین کا کوئی درد نہیں. فجر کی نماز کے لیے باپ مسجد میں جاتا ہے اور بیٹا جو ہے باہر لیٹا ہوتا ہے، اور رضائی، آج کل ٹھنڈی کے زمانہ گزر، ٹھنڈی سردی کا زمانہ ہے، رضائی تھوڑی سی اگر ہٹ گئی تو باپ جو ہے رضائی ڈالتا ہے اس پر، بیٹا میں تو جنت میں جا رہا ہوں تو جہنم میں جا. یہ نہیں کہ باپ بیٹے کو جگائے، بیٹا چل، بیٹا چل، بیٹا نماز کے لیا. تو طلب بھی پیدا کرنی ہے اور درد بھی پیدا کرنا ہے. کسی زمانے میں ایک اللہ کا حکم کوئی توڑتا تھا تو پورے گاؤں والے ڈرتے تھے کہ اللہ کا حکم وہ توڑ رہا ہے اور کہیں اللہ کا عذاب ہم پر نہ آ جائے، ڈرتے تھے. اور ایک مثال دوں میں آپ کو، 50 روپے کی کوئی شکر لے کے جا رہا ہے، 50 روپے، اور وہ شکر جس تھیلی میں ہے وہ تھیلی میں تھوڑا تھوڑا
شکست تھوڑی تھوڑی گر رہی ہے نیچے, تو پیچھے جو آدمی دیکھ رہا ہے ارے بھائی تیری شکر گر رہی, او بھائی تیری شکر گر رہی, اے بھائی تھیلی لا کر دے گا, ابھی یہ تھیلی نہیں تھیلی ڈال دی. یعنی 50 روپے کی شکر لے کر آپ جا رہے ہیں اور معمولی معمولی شکر گر رہی ہے تھیلی پھٹنے کی وجہ سے, تو 10 آدمی آپ کو ٹوکنے والے ملیں گے, ارے بھائی تیری شکر گر, او بھائی تیری شکر گر رہی, او بھائی او بھائی یہ تھیلی لے. لیکن آج اللہ کے بڑے بڑے احکامات ٹوٹ رہے ہیں, کوئی ٹوکنے والا ہے؟ یہ ہماری کمی ہے, یہ خالی گدک والوں کی کمی نہیں, سارے دنیا کے مسلمانوں کی کمی ہے کہ اللہ کا حکم ٹوٹے. ہمارے گھر میں نمازیں نہیں ہیں, ہمیں کوئی فکر نہیں, گھر میں قرآن شریف کی تلاوت نہیں ہے, کوئی فکر نہیں, مائیں بہنیں کھانا پکاتی ہیں گانا سنتی ہوں, گانا سنے گی گانا گائے گی, گھر میں ٹی وی, شوہر نکلا اپنا کاروبار کے لیے اور بیگم جو ہے یہ ٹی وی کھول کے بیٹھ گئی, تو یہ مسلمان کہاں جا کر کھڑا رہے گا؟ یہ سوچنے کی چیز. کسی زمانے میں عورتیں اتنی دیندار ہوتی تھی, اتنی دیندار ہوتی تھی کہ شوہر روزی روٹی کمانے کے لیے جاتا تھا تو یہ پیاری بیوی دروازے تک چھوڑتی تھی اور ایک جملہ کہتی تھی, یا رجل اتق اللہ فینا, اے ہمارے پیارے شوہر ہمارے بارے میں اللہ سے ڈرتے رہنا, روزی روٹی کمانے تم جا رہے ہو, حلال کی لائیو حرام کی مت لانا, ہم فاقہ برداشت کر سکتی ہیں جہنم کی آگ برداشت نہیں کر سکتی. یہ عورتوں کی دینداری. اچھا پھر شوہر چلا جاتا تو یہ عورت اندر آ کر ٹی وی کھول کے نہیں بیٹھتی, یہ عورت کیا کرتی تھی؟ یہ آ کر وضو کر کے فوراً چاش کی نماز کے لیے کھڑی ہو جاتی تھی, بھائی تو روزی روٹی کمانے جا رہا ہے میں بھی 2 رکعت نماز پڑھ کر اللہ سے روزی مانگوں. یہ تھی ہماری عورتیں, یہ تھی ہماری بیٹیاں, یہ تھی ہماری بہوئیں, یہ تھی ہماری بیویاں. اب تو اتنا غفلت کا زمان آ گیا کہ ہماری عورتوں نے شیخ الحدیث جنہیں بھی چھوڑ دیا, دیندار سالے لڑکے اولاد بھی جنہیں چھوڑ دیا. غفلت, شوہر میں غفلت, اولاد میں غفلت, باپ میں غفلت, ماں میں غفلت, غفلت کی چھتری نے گھیر لیا. بلا من کسب سیئات واحاطت بہ خطیئته, کوئی گناہ کرے اور اس کا گناہ اس کو گھیر لے, یہ خطرناک ہوتا ہے. گناہ کرنے کے بعد آدمی کو ندامت آ جائے, معافی مانگ لے تو اللہ معاف کر دیتا, جب معاف کر دیا, معافی نہ مانگے تو. اس لیے مختصر وقت میں میری ماؤں اور بہنوں اور بیٹیوں سے اور بھائیوں سے عرض کرتا ہوں, اپنی زندگی بدلنے کا ارادہ کرو, دین کی طلب دل میں لاؤ, دین کی طلب ہوگی تو اللہ پتھر میں سے بھی آپ کو دین دے دے گا, دیوار میں سے اللہ دین دے گا, دین دے دے گا. طلب ہونی چاہیے. سلمان فارسی کو دین کی طلب تھی, 250 سال دین کی عمر تھی, ایران سے اٹھایا مدینہ پہنچایا اور اللہ نے دین دے دیا. لو صہیب رومی کو روم سے اٹھایا اور مکہ پہنچایا, دین دے دیا. لو تنیم داری کو شام سے اٹھایا مدینہ پہنچایا, دین دے دیا. لو لے لو. اس لیے اپنی زندگی کو دینی زندگی بناؤ. اور میں آپ لوگوں کو ایک نسخہ بتاتا ہوں, آج کل عورتیں بہت پریشان ہیں اور مرد بھی بہت پریشان ہیں. کاہے میں پریشان ہے بتاؤں؟ دھندا نہیں چلتا, لڑکیوں کی شادیاں نہیں ہوتی, میاں بیوی میں لڑائی, بھائی بھائی میں لڑائی, پارٹنر پارٹنر میں لڑائی, پریشان ہے. بچی کی عمر 30 سال کی ہوگی, 35 سال کی ہوگی, مولوی صاحب رشتے آتے ہیں دیکھنے آتا ہے دیکھ کے چلا جاتا ہے. اچھا شادی ہو بھی گئی تو اچھا شوہر نہیں ملتا, وہ شوہر پھٹ کر مل گیا.
شوہر کی بیوی ملی, بہت دھوم دھام سے نکاح کیا, وہ اور خراب نکلی. یہ عام طور سے ٹینشن دنیا میں چل رہا ہے, عام طور سے ساری دنیا میں. یہ خالی آپ کے گدک کی آپ کے کرناٹک کی بات نہیں کر رہا, ساری دنیا کا یہ ماحول ہے. قرضہ ہو گیا, بیٹا نافرمان نکلا, زمین تھی ہماری قبضہ کر لیا دوسرے نے, کاغذات ہیں لیکن کورٹ میں کیس چل رہا ہے. صبح اٹھتی ایک ٹینشن, شام کو دوسرا ٹینشن, دوسرے دن تیسرا ٹینشن, کبھی ایک بیٹا بیمار, وہ ٹھیک ہو گیا دوسرا بیمار ہو گیا. کبھی جو ہے رات کو 2 بجے بیٹی کو فون آ گیا کہ شوہر مار رہا ہے. خلاصہ کلام یہ, زندگی کا معاملہ جو سرکل گزر رہا ہے وہ ٹینشن میں گزر رہا ہے. تو میں آپ کو ایک علاج بتاتا ہوں, علاج, اس کی پابندی کرو تو اللہ چاہے گا آپ کے سارے ٹینشن اللہ تعالیٰ دور کر دے گا. کرو گے انشاءاللہ بھائی. ہر فرض نماز کے بعد دوسری نماز کا وقت آنے سے پہلے پہلے 10 مرتبہ سورہ اخلاص خالی پڑھ لو آپ. 24 گھنٹے میں کتنی مرتبہ سورہ اخلاص ہو گئی بھائی؟ 50 مرتبہ. انشاءاللہ تمہاری کوئی حاجت اٹکے گی نہیں انشاءاللہ. لیکن پابندی کرنے کی شرط کیا ہے؟ فرض نماز کے بعد دوسری نماز کا وقت آنے سے پہلے پہلے, فجر کے بعد فوراً نہیں پڑھ سکتے, مشغولی ہے, یہ ہے, وہ مسجد جماعت میں بیٹھنا ہے, دھندے جانا ہے, لیکن ظہر کا وقت آنے سے پہلے پہلے 10 مرتبہ پڑھ لو. عصر بعد فوراً نہیں پڑھ سکتے تو غروب سے پہلے پہلے پڑھ لو, مغرب بعد فوراً نہیں پڑھ سکتے, عشاء سے پہلے پہلے پڑھ لو. یہ علماء کا تجربہ ہے کہ آدمی فرض نماز کے بعد, یعنی نماز کی پابندی ضروری ہے, بغیر نماز کی پابندی کے خالی 10 مرتبہ سورہ اخلاص پڑھو گے تو نماز کی پابندی ضروری ہے. سمجھ گئے آپ؟ دیکھو پھر کہو کہ ذرا کوئی فقیر آیا تھا گدک میں, کیا دے گیا, 10 دن کے بعد ہی فرشتہ نوٹوں لے کر آ جائیں گے تمہارے پاس انشاءاللہ. لیکن نوٹوں کے لیے مت کرنا, کرنا اللہ کو راضی کرنے کے لیے. تو اللہ جس کو دینا ہوگا اللہ دے گا, جس کو نہیں دینا ہوگا اللہ نہیں دے گا, وہ تو مقدر کی چیز ہے. آپ سمجھے کہ نہیں؟ لیکن یہ آدمی سکون اور چین سے رہے گا دنیا میں بھی مرنے کے بعد بھی. یہ تو علماء کی باتیں ہیں. اور حدیث شریف میں کیا ہے؟ اب حدیث بتاتا ہوں, اگلی بات حدیث, کہ جو آدمی ہر فرض نماز کے بعد دوسری نماز کے وقت آنے سے پہلے پہلے 10 مرتبہ سورہ اخلاص پڑھ لے, تو حدیث شریف میں آتا ہے حشر کے میدان میں اسے کہا جائے گا یہ جنت کے 8 دروازے ہیں, جون سے دروازے چاہے داخل ہو جا, جا سیدھا جنت میں. کتنی بڑی فضیلت کی چیز ہے. تو دنیا بھی بن گئی, آخرت بھی بن گئی. بس آپ جو ہے بس 10 مرتبہ سورہ اخلاص پکڑ لو, روزانہ 50 مرتبہ ہو گیا. اب اگر اللہ توفیق دے 100 مرتبہ پڑھ لو, اللہ توفیق دے 200 مرتبہ پڑھ لو. جتنا گڑ ڈالو گے اتنا میٹھائی ہوگا, اور اس میں کوئی نقصان کی چیز نہیں ہے, نفع ہی نفع ہے. جب میری اس بات پر عمل کرو گے تو مرنا, جب انتقال کا وقت آپ کا آئے گا تو میں یاد آؤں گا آپ کو کہ ارے کس نے مولوی نے کیا بات بتائی تھی, ہماری تو دنیا بھی بن گئی اور آخرت بھی بن گئی. کرو گے انشاءاللہ. لیکن نماز کی پابندی ضروری ہے, ضروری ہے, ضروری ہے. ماؤں بہنوں سے بھی کہتا ہوں, ہاں ایام ہے نماز نہیں پڑھ سکتے, معذوری ہے, تو نماز بھی معاف, سورہ اخلاص بھی معاف. بھائی ایام میں جب اللہ نے نماز بھی معاف کر دی تو سورہ اخلاص بھی معاف, اس کی قضا کرنے کی ضرورت نہیں ہے. لیکن ثواب ملے گا کیونکہ نیت ہے. ایک کام تو یہ کرنا ہے, کرو گے انشاءاللہ. دوسرا کام یہ کرنا ہے کہ جتنا ہو سکے اٹھتے بیٹھتے صرف زبان سے اتنا جملہ نکالو, اے اللہ مجھے معاف کر دے, اے اللہ مجھے معاف کر دے,
اے اللہ مجھے معاف کر دے، اے اللہ مجھے معاف کر دے. میں عربی کے جملے نہیں کہتا، میں اردو والی بات کرتا ہوں تاکہ آدمی کو آسانی سے پڑھ سکے. اے اللہ مجھے معاف کر دے، اے اللہ مجھے معاف کر دے، اے اللہ مجھے معاف کر دے. یہ تو ہر عورت، ہر بچی، ہر بڑا، ہر چھوٹا کر سکتا ہے. اس سے بھی پریشانیاں دور ہوں گی. یہ تو حدیث شریف میں وعدہ ہے کہ جو استغفار کی کثرت کرے گا ایسی جگہ سے اللہ اسے روزی دے گا کہ اس کا وہم و گمان بھی نہیں ہوگا. وعدہ ہے، وعدہ. تو دو باتیں ہوگی. پہلی بات کیا ہوئی بھائی؟ کتنی مرتبہ؟ 10 مرتبہ، دوسری نماز کے وقت آنے سے پہلے. اور دوسری بات کیا ہوئی؟ استغفار. اے اللہ معاف کر دے، اتنا کہنا ہے، کچھ نہیں کہنا. روٹی بنا رہی ہو، اے اللہ معاف کر دے، اے اللہ معاف کر دے، اے اللہ معاف کر دے. دیکھو پھر گدک والوں کی، گدک والوں کو اللہ کتنا مال دیتا ہے، دیکھنا. اتنا مال لے گا، اتنا مال لے گا کہ رکھنے کی جگہ نہیں ہوگی. آپ ہم سے فتوا لینے آؤ گے، مولوی صاحب اللہ نے بہت پیسہ دیا، اب بتاؤ میں ہم کہاں رکھیں پیسہ. مٹی میں بھی ہاتھ ڈالو گے تو اللہ سونا نکالے گا. تیسری بات، یہ تین باتیں خالی آپ کو تین سبق دے رہا ہوں آج مختصر شارٹ. تیسری بات، درود شریف بہت پڑھو، اٹھتے بیٹھتے، اٹھتے بیٹھتے. اللہم صلی علی محمد، اللہم صلی علی محمد، بس اللہم صلی علی محمد. لمبا درود پڑھنے کی ضرورت نہیں ہے، آدمی کو لمبا درود پڑھتا ہے تو تھوڑا تھک بھی جاتا ہے. اللہم صلی علی محمد، اللہم صلی علی محمد، اللہم صلی علی محمد. یہ تین باتیں ہوگی. چوتھی بات، روزانہ کلمہ بہت پڑھا کرو، لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ. جب بھی فرصت ملے آپ کو، کوئی ضروری نہیں ہے. اچھا، کھانا پکاتے پکاتے یہ چار باتیں ذہن میں رکھنا، 10 مرتبہ سورہ اخلاص ہر فرض نماز کے بعد. یہ تو ٹاپ ون میں ہے، ٹاپ ون. یہ تو ٹاپ 10 ہوتے ہیں نا، ٹاپ 10، یہ ٹاپ ون میں ہے. مال کھینچ کر آئے گا اور حلال مال آئے گا، ہیرا پھیری والا نہیں آئے گا. فرشتے بوریاں بھر کے رکھ جائیں گے، صبح اٹھو گے ارے پیسے کہاں سے آئیں گے. آواز آئے گی سورہ اخلاص، کیا آواز آئے گی؟ سورہ اخلاص. اسے مضبوطی سے پکڑ لو. ایک بات ہوگی سورہ اخلاص ہر فرض نماز کے بعد، دوسری نماز کے وقت آنے سے پہلے پہلے. کتنے مرتبہ پڑھنا بھائی؟ 10 مرتبہ. اور دوسرا، اٹھتے بیٹھتے کھانا پکا رہی، روٹی بنا رہی، چائے بنا رہی، لسی بنا رہی، سالن بنا رہی، اے اللہ معاف کر دے، اللہم صلی اللہ علی محمد. اتنا پڑھتے رہو. اتنا پڑھنے سے تمہارے گھر میں سے ٹینشن ختم ہو جائے گا، میاں بیوی کی لڑائی ختم ہو جائے گی. میاں بیوی لڑائی ہوتی ہے نا، وہ لڑائی ختم ہو جائے گی. جو گھر میں ٹینشن ہوتے ہیں چھوٹے چھوٹے باتوں پر، شیطان لڑاتا ہے. شیطان کہے گا کہ ان کو لڑا نہیں سکتے، یہ تو جو ہے انہوں نے تو بڑا اینٹی بائیوٹک لے لیا، یہ ہائیلی اینٹی بائیوٹک ہے، بڑی اینٹی بائیوٹک. شیطان لڑائے گا نہیں. تو چار باتیں میں نے بتائی، چار باتیں فور ان ون، یہ چار باتیں مختصر بتا رہا ہوں. 10 مرتبہ سورہ اخلاص پڑھنے کی عادت ڈالو ہر فرض نماز کے بعد، فرض نماز کے بعد، فرض نماز کے بعد. یہ بار بار کہتا ہوں، بغیر نماز کے اگر پڑھو گے تو ثواب تو ملے گا، لیکن جو ہم چاہتے ہیں نا، ساری چیزیں، سب کچھ، ساری بیماریاں دور ہو جائیں، یہ نہیں ہوگا. فرض نماز پڑھو، پھر اس کے بعد 10 مرتبہ سورہ اخلاص پڑھو، دوسری نماز کے وقت آنے سے پہلے پہلے، پریشانیاں دور ہوگی، روزی میں اللہ برکت دے گا انشاءاللہ. اور اٹھتے بیٹھتے اللہ مجھے معاف کر دے، مجھے معاف کر دے، یہ نمبر دو ہو گیا. نمبر تین، کہ درود شریف بہت پڑھو، اللہم صلی علی محمد، اللہم صلی علی محمد. اور چوتھا، کلمہ بہت پڑھو. ہاں، جب بھی آدمی کلمہ پڑھے گا، جب بھی موت آئے گی تو ایمان کی حالت میں مرے گا، سیدھا جنت میں. کرو گے انشاءاللہ بھائی؟ اچھا، اب میں ایک دعا آپ کو پڑھاتا ہوں، وہ پڑھ لو. حدیث شریف میں آتا ہے
کہ جو یہ دعا پڑھے گا دنیا میں جتنے مسلمان مرد اور عورتیں ہوں گی ان سب کے برابر اللہ اسے نیکیاں دے گا. 50 کروڑ مسلمان ہوئے تو 50 کروڑ نیکیاں ملے گی, 100 کروڑ مسلمان ہوئے تو 100 کروڑ نیکیاں ملے گی, 1000 کروڑ مسلمان ہوئے 1000 کروڑ ملے گی. گدک والوں بتاؤ یہ دعا سکھا دوں آپ کو میں, ہماری فیس ملے گی؟ ہماری فیس ملے گی نا, ایسی میٹھی میٹھی باتیں کون بتائے گا تم کو بھائی, یہ میٹھی بات اور حضور کے بات بتا رہا ہوں, میں باپو کی بات نہیں. جیسے باپو کو تعویذ دیتا ہے کہ باپو کا, یہ باپو کی بات نہیں ہے, یہ بڑے کا بات ہے, حضور کی بات ہے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, اب پڑھو میرے ساتھ, ربنا اغفر لی ولوالدی وللمؤمنین یوم یقوم الحساب. بس دیکھو جس نے بھی پڑھا, مردوں نے پڑھا, عورتوں نے پڑھا, جس نے بھی پڑھا, میں کروڑ مرتبہ قسم کھا کے کہتا ہوں کہ اس کے اکاؤنٹ میں اس وقت میں جتنے مسلمان مرد اور عورتیں دنیا میں ہیں ان سب کے برابر اس کے اکاؤنٹ میں نیکیاں آ گئی, اور یہ نیکیاں مرنے کے بعد کام آئے گی. اور یہ بات حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے بتائی ہے, حدیث میں بتائی ہے. ان چیزوں کا اہتمام کرو, اور موٹی موٹی بات, دین کی طلب ہونی چاہیے, دین کا درد ہونا چاہیے. بیوی نماز نہیں پڑھ رہی تو دل میں یہ بات ہو کہ میری بیوی جہنم میں جل رہی ہے, شوہر نماز نہیں پڑھ رہا تو دل میں یہ بات ہو کہ میرا شوہر جہنم میں جل رہا ہے, بیٹا نماز نہیں پڑھ رہا یہ میں درد ہو کہ میرا بیٹا جہنم میں جل رہا ہے, یہ درد کام کرا دیتا ہے آدمی. ڈانٹنا نہیں کسی کو, لڑنا نہیں کہ بیوی کو ڈانٹو کہ شوہر کو ڈانٹو, کہ ڈانٹنا نہیں, محبت کے ساتھ جو اپنی زندگی محبت کے ساتھ پیار کے ساتھ گزارو گی اور اللہ کے احکامات کو پورا کرو گی تو اللہ کے ذات سے امید ہے کہ اللہ ساری پریشانیاں دور کرے گا. ادھر ادھر مولویوں کے چکر میں مت پڑو. یہ جو میں نے باتیں بتائی آپ کو, آج کی تاریخ لکھ لینا, یہ وقت لکھ لینا اور عمل کرنا شروع کرو, اور اللہ تعالیٰ سے صرف ایک دعا مانگو, ایک دعا اللہ سے صرف اتنا کہو, اے اللہ, پڑھو میرے ساتھ, اے اللہ جو کام کرنے سے آپ راضی ہوتے ہو وہ مجھے کرنے کی توفیق دے, اور جو کام کرنے سے آپ ناراض ہوتے ہو اس سے مجھے بچنے کی توفیق دے. بس اللہ ہمارا ہاتھ پکڑ لے گا. بیٹی کی شادی اسی جگہ ہوگی جہاں خیر ہو, آپ کی شادی اسی جگہ ہوگی جہاں خیر ہوگی, آپ کو وہی دھندا اللہ سجائے گا جو خیر ہوگا, اور جہاں مکان خریدنے میں خیر ہوگا, 10 پلاٹ مل رہے ہیں, یہ پلاٹ خریدوں, یہ خریدوں, یہ خریدوں, یہ خریدوں, بس ابھی عمل کرتے رہو, جو خیر ہوگا وہ آپ کے سامنے آئے گا اور اللہ آپ کے دل میں ڈالے گا. آپ کو بھٹکنے کی ضرورت نہیں ہے, اللہ نے آپ کا ہاتھ پکڑ لیا, کیونکہ معاملہ آپ نے اللہ کو سونپا. یہ دعا روزانہ مانگتے رہو, کرو گے انشاءاللہ اللہ تعالی ہم سب کو عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اب دعا کرو, آج رات کو مغرب کی نماز کے بعد ان شاء اللہ مسجد میں جامع مسجد میں مسجد کے نماز کے بعد ان شاء اللہ بیان ہوگا, تو اپنے شوہروں کو, اپنے بھائیوں کو, بیٹوں کو, دامادوں کو وہاں بھیجنے اور دعا لیں, اور پھر محنت کریں, خدا سے کلام لیں, اب محنت کرو, یہ کتاب مومن کا ہتھیار, خدا جان کی اس میں دعائیں, وہ مومن کا ہتھیار بھی ہو, جادو کے لیے بندنا یہاں پہنچے ہوں گے, اور تھوڑا تھوڑا ہمارا سبق چلتا ہے, تھوڑا تھوڑا اللہ کا بندہ کرم ہے کہ جو چھوٹی کی باتیں بتائی ہے اس کی وجہ سے فلم میں کام کرنے والی لڑکیاں زندہ بنی ہیں, ہمارے جہازوں میں کام کرنے والی لڑکیاں زندہ بنی ہیں, اور یہ سورہ اخلاص والا عمل جو ہے یہ صرف ٹاپ 1 ہے, ٹاپ 1
اب پکڑ لو, چلتے رہو چلتے رہو چلتے رہو, اتنا ٹائم جاتا ہے. میں کہتا ہوں زیادہ زیادہ 5 منٹ, دنیا کی ایسے کتنی محنت کرتا ہوں. اور سورہ اخلاق مجھے بہت پسند ہے. صحابہ کہتے ہیں حضرت مجھے سورہ اخلاق کو بہت محبت ہے, تو حضور فرماتے ہیں تجھے سورہ اخلاق سے محبت ہے؟ کہا کہ اللہ بھی تجھ سے محبت کرتا ہے. یہ آپ نے کہا جی, وہ کہتے ہیں اللہ مجھے حضور مجھے سورہ اخلاق بہت پسند ہے, بہت محبت ہے. تو حضور مجھے مجھے پسند ہے سورہ اخلاق, محبت ہے. کہا کہ اللہ بھی تجھ سے محبت کرتا ہے, تو اللہ جس سے محبت کرے گا اس سے شادی نہیں کرائے گا, اس کو پیسہ نہیں دے گا, بھوکا مارے گا, اس کو گھر کا انتظام نہیں کرے گا, اس کو ٹینشن پہ رکھے گا. اللہ تعالیٰ اس کو صحیح سمجھائے گا, اللہ مجھے بھی عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے, آپ کو بھی عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اور ہمارے دعوت کا کام ہے جو چلتا ہے, بھائی اپنے شوہر کے مشورے کو کبھی 30 دن نکلو مشورے کے, کبھی 10 دن نکلو, کبھی 20 دن نکلو, کبھی چلنا نکلو. لیکن ہمارے یار نے بچے کا خیال کیا کہ وہ ہم لوگ جانتے ہیں جماعت والا بھیجنی ہے, کس کو بھیجنا ہے, ہم کو گھر میں اتارنا ہے, کیا کرنا ہے, ہم تو نہیں جانتے, ہم تو بتا بھی نہیں آئے. لیکن یہ کہ تھوڑا تھوڑا سب چلا, اللہ مجھے بھی عمل کرنے کی توجہ پتا فرمائے, آپ کو بھی عمل کرنے کی توجہ پتا فرمائے. سورہ اخلاق مت بھولنا, بار بار کہنا سورہ اخلاق مت بھولنا. اور اپنے مسلم کو بھی نصیحت کرنا, دیکھو ایک فقیر آیا تھا گھر میں, ایک فقیر آیا تھا, اس نے بتا دیا بیٹے سورہ اخلاق مت بھولنا, فرض نماز کے بعد, تو نماز کی پابندی ہو جائے گی. فرض نماز کے بعد پڑھنا ہے تو نماز کی پابندی ہو جائے گی, دوسرے نماز پڑھنے میں تو کافی ہے ہی, اس میں تو کیسے کرو گے انشاء اللہ بھائی, اللہ کو کہتے ہیں. ہاں ہمارے یہاں اجتماع ہے 22-23 میں, 22-23-24 دسمبر کو موقع ہے, وہاں اجتماع ہے, وہاں پر اپنے دوستوں کو بھیجو, اپنے بھائیوں کو بھیجو, اپنے بیٹوں کو بھیجو. عورتوں کا اجتماع نہیں ہے, یہ مردوں کا اجتماع ہے. اس لیے وہاں آپ اللہ جس سے مرد بیٹھے ہیں وہ بھی بولتے ہیں, اور عورتیں جو یہ بھی تشکیل کرے, عورتوں کی وجہ سے بھی دین گھر میں آتا ہے. ساؤتھ افریقہ کے ایک شہر ہے, اس کا نام ہے روشنی. تو میں جب بہت سننا چاہتا ہوں اس وہاں پہ آیا کرتا ہوں, بڑا مقدمہ ہوتا ہے, شہر کا نام ہی نام ہی ہے روشنی. تو میں ان سے کہتا ہوں میں تمہارے یہاں ساؤتھ افریقہ میں روشنی ہے اور ہمارے یہاں بمبئی میں اندھیری ہے, بمبئی میں اندھیری. تو بہت ہنستے ہیں وہ یہ ضابط ہو. میں ایک پائلٹ صاحب کے لیے تمہیں ہوا چلنے کی جاتا ہوں, پائلٹ صاحب تمہاری زندگی میں 3 کیس آیا, بولے میری بیوی کی وجہ سے زندگی میں 3 آیا. میری بیوی ہے کہ میں سنا چلتی, کبھی کتاب پڑھ کر سنا چلتی, کبھی کوئی دعا پڑھ کے بتا دی چکی, میری زندگی میں 3 آیا. اب میں ہوائی جہاز لے کر جرمن جاتا ہوں, تو فلائٹ جب اوپر چلا جاتا ہے تو میں چھوٹی سائز کا قرآن میری جیب میں ہوتا ہے, قرآن کھول کے بیٹھ جاتا ہوں, جرمن پہنچ کے میرے مقرر کھڑے ہو جاتا. یہ فضاؤں کا دین, تو عورتوں کی وجہ سے بھی دین آئے گا. یہ خبر یہ نہیں ہے کہ عورتوں کے لیے دین نہیں آتا, عورتوں کا تو بہت اونچا مقام ہے, عورتوں کا اتنا اونچا مقام ہے کہ اللہ نے پوری عورتوں کی صورت نازل کر دی, صورت النساء. مردوں کی صورت نہیں ملے گی, اور عورتوں کا اتنا اونچا مقام ہے, اتنا اونچا مقام ہے. اللہ تعالیٰ حضرت کا میدان میں جائیں گے نا, یہ تو میاں جی بھی جنت میں داخل کرو, میاں بھی زندہ بیوی بھی زندہ, دونوں کا جگہ اعلان ہوگا کہ میاں بیوی کو جنت میں داخل کرو. یہ میاں کو بٹ کرنے کی عادت کس دنیا میں, اب مجھے بٹ کرنے کی عادت کس دنیا میں, تو کہے گا میں جاتا ہوں, فرشتہ کہے گا پیچھے آج پہلے تیری بیوی جائے گی, تو بعد میں جانا پیچھے آج. یہ ہے جو سنیا ابھی میں تو آدھے گھنٹے میں کتنا کھلاؤں آپ کو, جتنا کھلایا اللہ اس میں سہارا دیا تھا. یعنی 3-4 عورت پہلے جائے گی شوہر بعد میں جائے, یہ فضیلت عورتوں کی. اللہ تعالیٰ نے آسمانوں کو سفارش کی ہے, مردوں کی سفارش کی ہے, آج شروع ہوں نبی معروف,
مردوں کو آرڈر ہوا دیکھو یہ تمہاری بیگمیں اچھی طریقے سے رکھو ان کو اچھی طریقے سے رکھو کوئی چیز اگر تمہیں پوری بھی لگے تو اس کو ذرا نظر انداز کرو اور نظر انداز کر کے پھر جو ہے ان کے اندر بہت خیریں بھی ہو سکتا ہے ان کے پیٹ میں سے نکلنے والی جو اولاد ہے وہ اولاد کے اوپر بہت بڑے چیز کے دائی پیدا ہو تو عورتوں کا بہت مجھے پتا یہ نہیں ہے کہ عورتوں کے کام کی ہے ہمارے شریعت میں بہت مسئلے جو عورتوں نے حل یہ رمضان کا عمرہ ہے نا رمضان کا عمرہ لوگ جاتے ہیں جاتے جاتے ہیں جو عورتوں کے گھر میں ملا ہے یہ عورتوں کے مرضی ہے مزدور کے زمانے میں رمضان کا عمرہ کون جانتا ہے صحابہ کیا کرتے ہیں رمضان کا عمرہ حضور نے کیا کیا حضور نے کیا زندگی میں رمضان کا عمرہ یہ عورتوں کی مرضی ہے حضور نے جب حج کیا جب حضور صلی اللہ علیہ وسلم حج کیا تو حج کر کے جب واپس آئے تو کچھ عورتیں کی حج کی جا نہیں تھی حضور کے ساتھ تو وہ رونے لگی حضور جب حج جاتے تھے کیوں رو رہی ہو جو حضرت آپ کا تو آخری حج تھا آپ کا یہ آخری حج تھا حج تھا آپ دنیا سے جاؤ گے چلے جاؤ گے تو آپ کے پاس حج کرنے کا اور ہوگا رونا شروع کیا آپ نے رونا رو مت تم جو ہے رمضان کی عمرہ کر لینا میرے ساتھ حج کرنے کے بارے میں کھڑا ہو جائے عورتوں نے خالی اپنا کام نہیں کیا ہے مردوں نے بھی کام کیا کہ بار کتنی بھیڑ ہوتی ہے ہر شریف میں رمضان کے لیے مدینہ منورہ میں 27 دشت میں تو اتنی بھیڑ ہوتی ہے 27 دشت میں کہ امام صاحب اعلان کرتے ہیں کہ امام کے آگے کی نماز تھوڑا بہت ہو جائے کہ امام صاحب ہر شریف کا اعلان کرتے ہیں اور آگے نماز تھوڑا ہو جائے مجھے آج بھی بیٹھتی امام صاحب اعلان کرتے ہیں میں تو مجھے نہیں رہتا یہ بھڑکا ہے اب عورتوں کی طرف کہتے ہیں دوسرے کتنی ہے دوسرا سفر میں سناؤں گا ان شاء اللہ دوسرے بڑھتا بلاؤ گے اللہ کرنے کی دعا گھر کے ہاں ہمارے گھر میں پڑھتے گھر کی تعلیم گھر کے تعلیم ہے روزانہ اپنے گھر میں سے گھر سے لانا کی تعلیم ہے تعلیم کا مطلب یہ ہوتا ہے دین کی باتیں بچوں کے کان اوپر پڑ گئی اچھا پڑے گی کیسے ہمیں تبدیل کرنا چاہتے ہیں ہماری غزل اعمال ہے آسان جسے تھوڑا تھوڑا نماز میں سے غزل ذکر میں سے پڑھتے ہو تو تھوڑا تھوڑا ذہن سنے گا شوہر بھی سنے گا دین بھی سنے گی بیٹی بھی سنے گی آج ہدایت بھی ملے گی کل بھی ملے گی کل نہیں ملے گی پرسوں بھی ملے گی کرو گے اور کچھ رہا دعا کر لو ولا تجعل مصيبتنا في ديننا ولا تجعل مصيبتنا
الدنيا أكبر همنا ولا مطلب علمنا ولا إلى النار مصيرنا واجعل الجنة هي دارنا وقرارنا ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ومن لا يرحمنا يا حنان يا منان اللهم لا تردنا خائفين بل ردنا إلى ديننا ردا جميلا يا الله ارحمهم وارحمهم يا الله ارحمهم وارحمهم يا الله موت کے بعد کے حلق تو ہماری پر فرما اے اللہ مسلمان مقبول عورت کی صلاحیت کو شہزادہ کو تیرے کے لیے قبول فرما اے اللہ جو کام کرنے سے آپ خوش ہوتے ہو وہ کام کرنے کی ہمیں توفیق عطا فرما اور جو کام کرنے سے آپ ناراض ہوتے ہو اس کے بچنے کی توفیق عطا فرما اے اللہ تیرے دین کے خاطر جہاں جہاں جانے میں ہمارے لیے خیر ہو آپ انتخاب ہمارے لیے مقدر کرنا اور جہاں جانے میں شر ہو آخر سے تو ہماری پوری پوری حفاظت کرنا اے اللہ جتنی مائیں بہنیں بیٹیاں اور بہنیں اور بھائی اس میں جمع ہوئے ہم سب کی قیامت تک کے آنے والے نسلوں کو قبول کرنا اے اللہ جو پریشان حال ہو ان کی پریشانیوں کو دور کرنا جس کے لڑکیوں اور لڑکیاں شادی کے لائق ہیں غیر شادی شدہ گہرے جوڑوں کا ان کے لیے انتظام کرنا جو اے اللہ جو بیمار ہیں اے اللہ ان کی شفائے کاملہ عاجلہ عاجلہ دائمہ مستقر عطا فرما اے اللہ جو بھی اولاد ہیں نیک صالح اولاد کے نصیب فرما جن کے اولاد رہ کر بنا فرما ہے ان بنا فرما اللہ کو فرما برداد بنا دے جس کرم سے آپ نے ہمیں ہال میں جمع کیا ہے تیرے اسی کرم سے جنت الفردوس میں تیرے نبی کے پڑوس میں ہم سب کی قیامت تک کے آنے والے بچوں کے ساتھ تو ہم سب کو جمع فرما اے اللہ جو مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھے نیک صالح دعاؤں میں ان کا پورا پورا حصہ نصیب فرما اے اللہ اس مسجد کے فرشتے بھی موجود ہیں اے اللہ اس فرشتے کی آمین کو ہمارے لیے قبول فرما اے اس مجلس کے فرشتوں ہمارا رب ہم سے روٹھا ہوا ہے ہمارا فکر ہوا رب کو ہم سے فرما دو اے اللہ تو ہم سے راضی ہو جا تو ہم سے راضی ہو جا ہمارے احکام اور اخلاق کو قبول فرما اے اللہ ہمیں ماننا نہیں آتا مگر تجھے دینا تو آتا ہے اپنے کرم سے عطا فرما دے اپنے فضل سے عطا فرما دے مسلمان بندو اور ان کی صلاحیت کو تیرے دین کے لیے قبول فرما دے اے اللہ جو نہ جائے اس قبل مبتلا ہوں آگے سے نہ جائے اس قدر انہیں نجات دے دے اے اللہ اس مدت کے لیے حلال قبول کا انتظام فرما اور حرام قبول کا پوری پوری نجات دے دے جو مقروض ہے آخر سے اس کو قرض سے نجات دے دے اے اللہ جو تنگیوں میں ہے تنگیوں سے انہیں نکال دے جنہیں مکان کی ضرورت ہے مکان عطا فرما جنہیں دکان کی ضرورت ہے دکان عطا فرما جنہیں بیوی کی ضرورت ہے بیوی عطا فرما جنہیں شوہر کی ضرورت ہے شوہر عطا فرما متعلقہ اور سیواؤں کا بھی انتظام فرما متعلقہ اور سیواؤں اور یتیم کا بھی انتظام فرما اے اللہ پورے کرناٹک کے مردوں کو اور عورتوں کو اور بچوں کو قبول فرما پورے کرناٹک کے مردوں اور عورتوں کو قبول فرما اے اللہ اپنے فضل و کرم سے ہماری ساری دعاؤں کو قبول فرما جو مانگتا ہوا عطا فرما مانگنے سے رہ گیا تو عطا فرما اور اپنے فضل و کرم سے ہماری دعاؤں کو قبول فرما سبحان اللہ